تو اقبال فرماتے ہیں خوشاں راہے کہ نہ گیرت دلے او پند یاراں کم پذیرت لکھتے ہیں کہ کیسا خوش نصیب اور خوش وقت ہے وہ مسافر جس کے پاس کوئی سامان نہ ہو اور وہ اپنے دوستوں کی نصیحت پر بہت کم عمل کرتا ہو ایک مسافر سے مخاطب ہوتے ہیں کہ اے مسافر تو بھی اپنے سینے کو میری غم کی آہ سے کشادہ کر لے کیونکہ میری یہ آہ تیرے سو سال کے غم کو ختم کر سکتی ہے اور میرا یہ غم تیرے تمام تر غموں کو جلا کر راک کر سکتا ہے کیونکہ میرا یہ غم ازلی ہے اور اللہ تعالیٰ سے جڑا ہوا ہے اور اس کی بارگاہ میں مقبول ہے بال کی یہ عرضو ہے کہ اے پاک پروردگار چاہے مجھے جنت میں بیج یا دوزخ میں بیج مجھے تنہائی بخش کیونکہ میں تنہائی میں رہ کر تیرا ذکر کرنا چاہتا ہوں پھر اقبال فرماتے ہیں چے شور کے در آبو گل افتاد چے شور کے در آبو گل افتاد دی یک بل عشق را صد مشکل افتاد تو اقبال یہاں اپنے عشق کو اپنے دل کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں فرماتے ہیں کہ باز پروردگار تو مجھ سے کہہ رہا ہے کہ شیطان سے بچوں مجھے یہ بتا

وآلہ و بارک وسلم جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے ویڈیو میں آپ احباب سے ارمغان حجاز پر ایک سیشن کے آغاز کا ذکر کیا تھا آج اس سیشن کی پہلی نشست ہے ارمغان حجاز میں اقبال اپنی تصنیف کا آغاز اللہ پاک کے حضور التجاؤں اور دعاؤں سے کرتے ہیں تو اقبال فرماتے ہیں پشاں راہے ہے کہ سامانے نہ گیرت دلے او پند یاراں کم پذیرت لکھتے ہیں کہ کیسا خوش نصیب اور خوش وقت ہے وہ مسافر جس کے پاس کوئی سامان نہ ہو اور وہ اپنے دوستوں کی نصیحت پر بہت کم عمل کرتا ہو یہ دوست اقبال ان دوستوں کا ذکر فرما رہے ہیں جو راستے کی رکاوٹ بن جاتے ہیں جو منزل کی جانب چلتے چلتے آپ کو روک لیتے ہیں اور آپ کا رخ کسی اور جانب کر دیتے ہیں اس کی مثال کچھ یوں لے لیں کہ جب آپ روحانی سفر کی جانب گامزن ہوتے ہیں تو وہ آپ کو مادی سفر کی جانب موڑ دیتے ہیں جس سے آپ کی منزل کھوٹی ہو جاتی ہے اور بارگاہِ الٰہی میں آپ نامقبول بن جاتے ہیں آگے چل کے علامہ فرماتے ہیں ب آہے سوز ناقش سینہ بکشائے بآہے ناکش سینہ زی یکا حش ز ناقش سینہ باقائے دوسرے شعر میں علامہ اپنی مثال دے کر ایک مسافر سے مخاطب ہوتے ہیں کہ اے مسافر تو بھی اپنے سینے کو میری غم کی آہ سے کشادہ کر لے کیونکہ میری یہ آہ تیرے سو سال کے غم کو ختم کر سکتی ہے اور میرا یہ غم تیرے تمام تر غموں کو جلا کر راک کر سکتا ہے کیونکہ میرا یہ غم عزلی ہے اور اللہ تعالیٰ سے جڑا ہوا ہے اور اس کی بارگاہ میں مقبول ہے دلے ماں بے دلا بردند و رفتند مسالے شو افسر دند و رفتند فرماتے ہیں کہ میرے دل کو اشاک لے اڑے وہ اوشاق جو بے دل تھے جن کا دل ان کے حوالے نہ تھا بلکہ وہ کسی اور کے حوالے تھا اور کسی اور کے ساتھ جڑا ہوا تھا تو اقبال خود سے پہلے آنے والے تمام اولیاء کی جانب اشارہ فرما رہے ہیں جو اللہ کی راہ کے فقیر تھے اقبال کہتے ہیں کہ میرا دل وہ لے کر اٹھ گئے یعنی وہ گزر گئے وہ مسافر حقیقی جن کے ساتھ میرے خیالات ملتے تھے جن کے ساتھ میرے نظریات ملتے تھے جو راہ حق کے متلاشی تھے وہ چلے گئے اور میں تنہا رہ گیا ہوں اور میرا دل وہ اپنے ساتھ ہی لے گئے اب میں بے دلوں کی طرح محو رقص ہوں اور اپنی منزل کی جستجو میں شب و روز گزار رہا ہوں کہ علامہ فرماتے ہیں بیا یک لہجہ با آ ماں دارامیز بیا یک لہزہ با ماں دارا میز, بے آ یک لہزہ با آما دارا میز کہ خاصا بادہ خوردن و رفتن کہ خاصا بادہ خوردن و رفتن ان اشار میں علامہ اللہ تعالی کی بارگاہ میں ایک درخواست رکھتے ہیں کہ اے پاک پروردگار آئیے اور ان عام لوگوں پر اپنی معرفت کے دروازے کھول دیجیے کیونکہ دنیا میں اس وقت خاص لوگ نایاب ہو گئے ہیں اور زیادہ تر اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں یہ عام لوگ معرفت کے ان میں خانوں کے منتظر ہیں جن کے دروازے کب سے بند ہیں اے پاک پروردگار ان پر اپنی معرفت کے دروازے کھول دیجئے اور ان عام لوگوں کو اپنی معرفت کے جام پلائیے اور ان کے غموں کا مدعو کیجئے کیونکہ یہ پریشان حال جگہ جگہ بھٹک رہے ہیں رفت ہا رفت ازبودم نبودم من از خجلت لبے خود کم کشودم ان اشار میں علامہ اپنی مثال دے کر تمام مسلمانوں کی مثال دیتے ہیں فرماتے ہیں کہ میرے ہونے اور نہ ہونے پر کہ یہ ایک سوالات اٹھ رہے ہیں تمام تر دنیا مجھ پر نظر جمائے ہوئے ہے کیونکہ میں اپنے مقام سے گر چکا ہوں میں ان کے اعتراضات کا جواب بھی نہیں دے پا رہا کیونکہ مجھے لگتا ہے مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ جس مقصد کے لیے مجھے اس دنیا میں بھیجا گیا وہ مقصد مجھ سے حل نہ ہو سکا اور وہ مقصد اور وہ منزل مجھ سے تلاشی نہ گئی اقبال فرماتے ہیں کہ میں ان سے منہ چھپا رہا ہوں کیونکہ اے پاک پروردگار جس مقصد اور جس سر بلندی کو حاصل کرنے کے لیے نے مجھے اس دنیا میں بھیجا وہ مقصد میں نہ پا سکا اب میں تیرے حضور بھی شرمندہ ہوں اور ان دنیا والوں کے حضور بھی شرمندہ ہوں میرا ہونا اور نہ ہونا ایک برابر ہے زندہ یار کار کار منگی رس سجودم ان اشار میں علامہ فرماتے ہیں کہ اے پاک پروردگار تو اپنے بندوں کے سجدوں سے بخوبی واقف ہے لہذا میرے عمل کی پرکھ میرے سجدوں کی آہوزاری سے کر دلے من در کشادے چون چاندست نگاہ پر اشار میں فرماتے ہیں کہ میرا دل آس پاس کے مسائل کی اقدا کشائی میں لگا ہوا ہے یعنی دنیا داری میں پھنسا ہوا ہے جبکہ میری نگاہ جو تیری پتا ہے وہ ان ستاروں اور چاند سے بھی بلند تر ہے اگر میں دل کی نگاہ سے دیکھوں تو میرا مقام اس سے کہیں بلاند ہے کہ میں دنیاوی مسائل کی اقدہ کشائی فرماؤں یہ دنیا داری میری منزل نہیں ہے بلکہ میری حقیقی منزل اس عرش برین تک ہے جو تیری جائے پناہ بدا و ران ادر دو ذخا کہ بسے خلوت فرماتے ہیں کہ میرے دل کو دوزخ میں ایک بیرانہ عطا کر دے کیونکہ یہ منکر تنہائی کا شہدہ ہے اب یہاں اقبال اپنی اقلاپے اور اپنی تنہائی کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں لے جاتے ہیں کیونکہ وہ دنیا کی اس ظاہری جلوت سے بہت بیزار ہو چکے تھے دنیا کے ان ہنگاموں سے ان کا دل ٹوٹ چکا تھا تو اللہ تعالیٰ سے عرض کر رہے ہیں اقبال کی یہ عرضو ہے کہ اے پاک پروردگار چاہے مجھے جنت میں بیج یا دوزخ میں بیج مجھے تنہائی بخش کیونکہ میں تنہائی میں رہ کر تیرا ذکر کرنا چاہتا ہوں پھر اقبال فرماتے ہیں درا بو گل کے درا بو گل دی یک دل را صد مشکل افتاد فرماتے ہیں کہ یہ کیسا شور ہے جو اس انسانی جسم کے اندر برپا ہے یہ اس دل کے سبب ہے جو اس بدن میں موجود ہے اس ایک دل کی وجہ سے عشق بھی پریشانیوں کا شکار ہے تو اقبال یہاں اپنے عشق کو اپنے دل کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں فرماتے ہیں کہ یہ سارے مسائل اور یہ ساری حیرانیاں و پریشانیاں اس عشق کی وجہ سے ہیں جس کا شکار میرا دل ہو چکا ہے اور اس دل کے سبب ہی میں اس طرح کی آرزوئیں اور اس طرح کی التجائیں اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کر رہا ہوں اس کے بعد اقبال فرماتے ہیں یک نفس بر من حرام است یک نفس بر من حرام است بمن رحمے کے کارم با دلتا شار میں اقبال اپنے دل کی کیفیات کا بیان کر رہے ہیں فرماتے ہیں کہ مجھ پر ایک لحظہ کا سکون بھی حرام ہو چکا ہے اے پاک پروردگار مجھ پر رحم فرما کیونکہ میرا مقابلہ اس دل سے آن پڑا ہے پھر فرماتے ہیں جہاں از خود بروں آوردہ وردہ جہاں از خود بروں آ کیس جمالش جلوہ بے پردہ کیس جمالش جلوہ بے پردہ کیس ان اشار میں علامہ فرماتے ہیں کہ یہ جو جہاں میں تمام تر رانائیاں ہیں یہ کس کے حسن کی جلوہ گریاں ہیں اور کس نے اپنا راز فاش کیا اور خود کو بے پردہ کیا اس جہاں کے اندر جتنے بھی جمالیات ہیں اور جتنی بھی خوبصورتیاں ہیں وہ کسی نہ کسی حسن کا عکس ہیں اے پاک پروردگار اس راز کو کھول کہ وہ کس کا حسن ہیں جن کو ہم دیکھتے ہیں جن کے اندر شب و روز گزر بسر کر رہے ہیں پھر فرماتے ہیں مرا گوئی کے از شیطان حضر کن مرا گوئی کے شہ حضر کن بگوبا من کے اوپر وردہ کی بگو من کے اوپر وردہ کی اس کے بعد اقبال اللہ پاک سے اپنا آخری سوال کرتے ہیں کہ اے پاک پروردگار تو مجھ سے کہہ رہا ہے کہ شیطان سے بچوں مجھے یہ بتا کہ وہ کس کا پالا ہوا ہے یہاں اقبال اللہ تعالیٰ سے شکوہ فرما رہے ہیں کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے سچے دوست سے اور اللہ تعالیٰ کے دوست اللہ تعالیٰ سے عرض و نیاز کی باتیں اسی طرح کرتے ہیں بال فرماتے ہیں کہ اے پاک پروردگار تم مجھ سے کہتا ہے کہ شیطان سے بچوں تو مجھے جواب دے کہ وہ شیطان کس کا پالا ہوا ہے آج کے اس سیشن کا احتکام ہم انہی اشعار کے ساتھ کرتے ہیں اللہ تعالی سے دعا ہے کہ ہماری اس کابش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے بآخر دعوان الحمدللہ رب